अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अवामी तनाज़ुर के नए व्लॉग के साथ मैं हूँ खालिद भट्टी और आज हम बात करेंगे अक़वाम मुत्तहिदा के सालाना जनरल इजलास से वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने जो ख़िताब किया और उसके अलावा उन्होंने मुख्तलिफ़ आलमी रहनुमाओं से मुलाकातें की। इसी तरह वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने भी बहुत सारे आलमी रहनुमाओं से और अपने हम मनसूबों से बात की, मुख्तलिफ़ ग्रुपों और फोरम से ख़िताब किया, मीडिया टॉक्स की और उसके ज़रिए पाकिस्तान का जो मौक़िफ़ था उसको दुनिया के सामने पेश किया। हम बात करेंगे, इससे पहले कि हम अपनी व्लॉग का आगाज़ करें, आपसे दरख्वास्त है कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल अवामी तनाज़ुर को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ उसको सब्सक्राइब करें और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो उसको शेयर भी करें, लाइक भी करें और उसके ऊपर कमेंट भी करें। बहुत शुक्रिया। अब हम बढ़ते हैं अपने मौजू की तरफ। ये जो चंद दिनों का दौरा था वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब का और वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब का, ये इस लिहाज से बहुत कामयाब दौरा था कि इसमें ना सिर्फ उन्होंने बहुत सारे आलमी रहनुमाओं से मुलाकातें की, जिसमें सदर बाइडन से भी मुलाकात की, वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब ने फ्रांस के सदर से भी मुलाकात की, उसके अलावा स्पेन के सदर से मुलाकात की, ऑस्ट्रिया के चांसलर से मुलाकात की। इस तरह मुख्तलिफ जो आलमी इदारों के सरबराह थे, जिसमें IMF के सरबराह से भी उनकी मुलाकात हुई, वर्ल्ड बैंक के मानों से भी उनकी मुलाकात हुई, तो बहुत सारे फोरम्स, ग्रुप्स और आलमी रहनुमाओं से उनकी वहाँ पे मुलाकातें हुई। इसके अलावा उन्होंने जनरल असम्बली के 77वें जो है वो सालाना इजलास से ख़िताब भी किया। उनकी तकरीर जो है वो बहुत ही मौसर और एक बहुत ही मुतवाज़न तकरीर थी, जिसमें उन्होंने पाकिस्तान का मौक़िफ़ कश्मीर के हवाले से, पाकिस्तान का मौक़िफ़ जनूबी एशिया में अमन के हवाले से, जो जनूबी एशिया में हथियारों की दौड़ है उसके हवाले से, इसी के साथ साथ उन्होंने फ़लस्तीन के मसले पर भी बात की और सबसे अहम जो मौजू था, जो उनकी गुफ्तगू का महवर और मरकज़ था, वो था पाकिस्तान में सैलाब और उससे होने वाली तबाहकारियाँ। और उन्होंने पाकिस्तान का जो मौक़िफ़ है, जो केस है, उसको दुनिया के सामने बहुत अच्छे अंदाज से रखा, जिसमें उन्होंने बताया कि 3 करोड़ 30 लाख लोग अब तक मुतासर हुए हैं, 10 लाख से ज़्यादा घर जो है वो तबाह हो गए हैं, लाखों घरों को नुकसान पहुँचा है, 10 लाख से ज़्यादा मुआशी हलाक हो गए हैं लोगों के, उनका जो रोज़गार है वो छिन गया है, उनका जो रोज़ी कमाने का ज़रिया था वो ख़त्म हो गया है, जो है वो 40 लाख एकड़ जो ज़मीन है उसके ऊपर जो फसलें थी, खड़ी तैयार फसलें थी और अभी लगाई गई थी, वो तबाह हो गई हैं। तो बहुत बड़ा मैसेज जो है, हज़ारों किलोमीटर की सड़कें तबाह हो गई हैं, पुल टूट गए हैं तो नुकसान पहुँचा है पुलों को, स्कूल और हॉस्पिटल्स को नुकसान पहुँचा है। तो ओवरऑल उन्होंने जो है दुनिया के सामने सैलाब की जो सूरत हाल है, उसकी जो तस्वीर है वो उन्होंने दुनिया के सामने जो है वो रखी और उसके ऊपर उन्होंने जो है वो दुनिया की तवज्जो दिलाई और दुनिया की जो तवज्जो थी उसको मरकूज़ किया। उन्होंने अपनी गुफ्तगू के ज़रिए, अपनी मुख्तलिफ जो फोरम्स के ऊपर उनकी तकरीरें थी उसके ऊपर, और उनकी कोशिश थी और वो कोशिश बहुत हद तक कामयाब रही कि वो दुनिया के सामने जो पाकिस्तान का मौक़िफ़ है, जो इस वक्त सैलाब के बाद की पाकिस्तान की जो सूरत हाल है, उसको वो दुनिया के सामने जो है वो रख सकें, उसको दुनिया के सामने उसकी जो तस्वीर है वो दुरुस्त तौर पे पेश कर सकें। और मेरे ख्याल से तो वो बहुत हद तक उसके अंदर कामयाब रहे ये सारा कुछ करने में। उसके साथ साथ जो एक और ये दौरा इस लिहाज से भी कामयाब था कि अमूमी तौर पे ये तासुर था साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब की जब हुकूमत थी कि पाकिस्तान सफारती तन्हाई का शिकार है। मसलन वो तरसते रहे, इंतज़ार करते रहे कई माह तक कि शायद अमरीकी सदर जो बाइडन है वो उनको फ़ोन कर लें, उनकी खैरियत दरियाफ़्त कर लें, लेकिन उनका फ़ोन नहीं आया। उन्होंने मोइज़ यूसुफ थे नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र, उनको भी भेजा अमेरिका। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी भी कहते हैं कि मैंने बहुत कोशिश की, लेकिन अमरीकी इंतज़ामिया जो है वो टस से मस नहीं हुई और सदर बाइडन ने वो मशहूर ज़माना फ़ोन कॉल नहीं की हमारे वज़ीर-ए-आज़म को, और ज़ाहिर है उनको बहुत अफसोस था, इसीलिए उन्होंने फिर इंतकाम लिया अमरीका से और फिर ये जो अमरीकी साजिश थी उसका बयानिया उन्होंने जो है वो लोगों के सामने रखा और खूब लते लिए अमरीका के और उन पर इल्ज़ाम लगाया कि मेरी हुकूमत जो है उन्होंने गिराई। तो ये जो दौरा था, इस दौरान ये महसूस हुआ, इससे पहले अक़वाम मुत्तहिदा के इजलास में शिरकत से पहले वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी वो शंघाई तावन तंजीम का जो इजलास था उसके अंदर उज़्बेकिस्तान में शरीक हुए। वहाँ भी वो रूस के सदर से मिले, ईरान के सदर से मिले, तुर्की के सदर से मिले,
ازبکستان، تاجکستان، کرغزستان کے جو رہنما وہاں آئے تھے، ان سے ان کی ملاقاتیں ہوئیں، اور روس کے صدر سے پہلی دفعہ کھل کے بات ہوئی اور ایک عملی جو ہے وہ جامہ پہنانے کی کوشش کی گئی۔ پاکستان نے ریکویسٹ کی اور روس کی نے اس کا بہت مثبت جواب دیا اور یہ کہا کہ ہم آپ کو رعایتی نرخوں کے اوپر جو ہے وہ گندم، تیل اور گیس دے سکتے ہیں۔ تو یہ بہت اچھی پیش رفت تھی۔ اس کے بعد پھر جو ہے وہ اقوام متحدہ کے اجلاس میں شرکت کے لیے گئے، تو وہاں بھی عالمی رہنماؤں سے ملاقاتیں ہوئیں۔ پاکستان کے فرانس سے تعلقات بہت سرگرمی کا شکار تھے۔ شہباز شریف صاحب کی ملاقات ہوئی میکرون سے جو فرانس کے صدر ہیں، اور اس کے بعد فرانس کے صدر نے آفر کی کہ ہم پاکستان میں سیلاب زدگان کی مدد کے لیے ایک عالمی ڈونرز کانفرنس جو ہے اس کی میزبانی کرنے کے لیے تیار ہیں۔ یہ بڑی بڑی پیش رفت ہے، اور اب حکومت پاکستان جب ابتدائی تخمینہ لگا لے گی نقصانات کا اور پھر وہ ڈونرز کے ساتھ شیئر ہوگا، تو اس کے بعد پھر عالمی کانفرنس جو ہے ڈونرز کی ہوگی، جس میں بحالی کے کام کے لیے پھر پاکستان کو جو ہے وہ مدد دی جائے گی۔ اور یہ ہمیں ذہن میں رکھنا چاہیے کہ اس وقت دنیا کے اندر معاشی حالات بہت اچھے نہیں ہیں۔ ہر ملک جو ہے وہ اسٹرگل کر رہا ہے، وہ اپنے معاشی حالات کو بہتر بنانے کی اسٹرگل کر رہا ہے۔ ابھی جو امریکی محکمہ خارجہ نے کے ترجمان نے بات کی ہے کہ ہم پاکستان کی مدد کرنا چاہتے ہیں، لیکن ہمارے وسائل نہیں ہیں ہمارے پاس اس وقت۔ ایک تو وجہ ہمیں یہ سمجھنی ہوگی کہ جو یوکرین کی جنگ ہے اس میں امریکہ اور یورپ بہت بڑی انویسٹمنٹ کر رہا ہے۔ وہ بہت زیادہ جو پیسے ادھر ادھر دیتے تھے لوگوں کی مدد کرنے کے لیے، وہ اب اس پیسے کو یوکرین کی جنگ میں جھونک رہے ہیں۔ وہ یوکرین کی بہت بڑے پیمانے پہ ان کو ہتھیار دے رہے ہیں، اس کی فوج کی ٹریننگ کے لیے اور دوسری چیزوں کے لیے۔ وہ بہت زیادہ جو ہے وہ روس کے خلاف جو اس وقت جنگ ہو رہی ہے وہاں پہ، اس میں وہ یوکرین کی مدد کر رہے ہیں۔ اربوں ڈالر جو ہے وہ ہر ماہ اس کے اندر وہ دے رہے ہیں، جس کی وجہ سے جو فزیکل سپیس ہے وہ بہت کم ہے۔ اور دوسرا، زیادہ تر یورپ کے ممالک اور امریکہ جو ہے اس کو اب کساد گزاری کا سامنا ہے، اور اس کساد گزاری کی وجہ سے یورپ کے بہت سارے ممالک جو ہیں وہ اپنی معیشتوں کے اندر پیسہ ڈال رہے ہیں، ان کو بہتر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تو اس لیے یہ ایک بڑی مشکل ایک فضا ہے مالیاتی طور پر مختلف ملکوں سے پیسے لینے کے حوالے سے، یہ آسان نہیں ہے۔ اسی لیے یہ حکومت کی درست حکمت عملی رکھتی ہے کہ پاکستان یہ کہہ رہا ہے کہ آپ ہمارے قرضے ری شیڈول کریں، تاکہ وہ قرضے جو ہم نے واپس کرنے ہیں ان قرضوں کو ہم سیلاب زدگان کی مدد کے لیے استعمال کر سکتے ہیں۔ اسی کے ساتھ ساتھ پاکستان یہ کہہ رہا ہے کہ آپ ہمیں نرم شرائط کے اوپر جو IMF اور ورلڈ بینک ہے وہ ہمیں قرضے دے، تاکہ ہم اس صورتحال سے باہر نکل سکیں۔ اسی کے ساتھ ساتھ جو ایک اہم مطالبہ پاکستان کی طرف سے، وہ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے اپنی جو جنرل اسمبلی کی تقریر تھی اس میں بھی اس کے اوپر بات کی، اور اس کے علاوہ انہوں نے وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری نے بھی مختلف گروپس اور فورمز کے اوپر جو گفتگو کی اور میڈیا کے ساتھ جو ٹاکس کی، اس میں اس نقطے کو اٹھایا کہ ہمیں آپ سے ماحولیاتی جو بڑی طاقتیں ہیں، جو بڑی معیشتیں ہیں، ان سے ہمیں ماحولیاتی انصاف چاہیے، کلائمیٹ جسٹس چاہیے، کیونکہ ہمارے ساتھ جو کچھ ہوا ہے اس میں ہمارا قصور کم ہے۔ ہمارا جو پاکستان کا ماحولیاتی آلودگی میں دنیا کی حصہ ہے وہ 0.8% ہے، لیکن پاکستان دنیا کے 8واں سب سے زیادہ متاثر ہونے والا ملک ہے ماحولیاتی تبدیلی کے نتیجے میں، ماحولیاتی بحران کے نتیجے میں۔ تو پاکستان کو اس حوالے سے دنیا کو پاکستان کی مدد کرنی چاہیے، کیونکہ جو یہ سیلاب آیا ہے اس کے نتیجے میں جو تباہی ہوئی ہے وہ پاکستان کا نہ لوگوں کا کوئی قصور ہے نہ پاکستان کا قصور ہے، بلکہ یہ ماحولیاتی آلودگی اور یہ ماحولیاتی جو تباہی ہوئی ہے یہ امیر ممالک نے، جو بڑی معیشتیں ہیں، انہوں نے یہ پھیلائی ہے، اور اس کے نتیجے میں ترقی پذیر ممالک کو جو ہے اس وقت بہت مشکل صورتحال کا سامنا ہے۔ تو لہٰذا انصاف کیا جائے، اور انصاف کا تقاضا یہ ہے کہ کیونکہ یہ گڑبڑ ہم نے نہیں کی، خرابی ہم نے نہیں کی، یہ نقصان یا جرم ہم نے نہیں کیا، تو جنہوں نے یہ کیا ہے وہ اب اس کی جو ہے وہ ہماری مدد کریں اور اس معاملے کو حل کرنے کی میں ہماری جو ہے وہ مدد کریں، اور مالیاتی طور پہ جو ہے وہ نہ ہمیں بھیک چاہیے، نہ ہم آپ سے امداد مانگ رہے ہیں، ہم آپ کو کہہ رہے ہیں کہ ہمارے قرضے جو IMF کا پروگرام ہے اس کی شرائط کو نرم کریں، ہمارے قرضے مؤخر کریں، اور ہمیں نئے قرض جو ہیں وہ نرم شرائط کے اوپر دیں، تاکہ ہم اس صورتحال سے نبٹ سکیں اور اپنے لوگوں کی جو ہے وہ مدد کر سکیں۔ میرے نزدیک یہ ایک انتہائی کامیاب دورہ تھا۔ پاکستان کی جو سفارتی تنہائی کا تاثر تھا اس کو ختم کرنے میں بہت مدد ملی ہے، پاکستان کے جو سفارتی تعلقات تھے اس کو معمول پہ لانے میں بہت مدد ملی، لیکن یہ ایک دفعہ سے یہ نہیں ہوگا، بلکہ مسلسل کوششیں کرنی پڑیں گی، پوری کیمپین چلانی پڑے گی، کلائمیٹ جسٹس کے حوالے سے بھی، قرضے مؤخر کرنے کے حوالے سے بھی، اور نئے قرضوں کے حوالے سے بھی، اور یہ اس کے اوپر مسلسل کام کرنا ہوگا، مسلسل عالمی رہنماؤں اور اداروں سے مسلسل رابطہ کرنا پڑے گا، اور ایک پوری مہم جو ہے، ایک پوری کیمپین بنانی پڑے گی،
تاکہ عالمی دنیا کو عالمی برادری کو یہ باور کروایا جا سکے کہ پاکستان کو کے حالات کتنے خراب ہیں اور پاکستان کو کتنے بڑے پیمانے پہ جو ہے اس وقت مدد کی ضرورت ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، بہت شکریہ۔